बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी टीचर आमना अमाद। जैसा कि आप जानते हैं, हम बाब नंबर 5 पढ़ रहे हैं। मुसलमान जनूबी एशिया में 1526 ईस्वी से 1857 ईस्वी तक मुगलिया सल्तनत के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ रहे हैं। सो आज का लेक्चर पढ़ने के बाद बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि शेर शाह सूरी की अजीम खिदमात मिसालों की मदद से बयान कर सकें। आज हमने शेर शाह सूरी के बारे में पढ़ना है कि वो उसकी मुगलिया सल्तनत में क्या अहम खिदमात थी। लेक्चर नंबर 3 है शेर शाह सूरी की अजीम खिदमात। सबक का आगाज करते हैं सरगर्मी के साथ। जैसा कि आपने देखा है, आजकल जो एक तो मोटरवे रोड है और दूसरा जीटी रोड है जिसको हम आमदोरफ्त के लिए इस्तेमाल करते हैं। सो उस वक्त में जो जीटी रोड बनवाया था वो शेर शाह सूरी ने बनवाया था, जिसकी अहम खिदमात के बारे में आज हमने पढ़ना है। उसकी अहम खिदमात में जो एक खिदमत थी, जो उसने इकदामात में जो उसका एक अहम काम था वो ये था कि उसने जीटी रोड बनाया था और उसके जो उसने फतह की हुई रियासतें थी उनको लिंक किया था, और उसने काबिल से जो बंगाल था वहां तक उसने ये जीटी रोड बनाया था, और उसमें उसने बंगाल को, आगरा को, दिल्ली को, लाहौर को और काबिल को उसने एक दूसरे के साथ जोड़ा था। और उसने ये जो जीटी रोड बनवाया था वो इस नजरिए से बनाया था कि ये जो उसकी फतह किए हुए इलाके हैं वो एक दूसरे के साथ लिंक हो जाए, एक दूसरे के साथ मुंसलिक हो जाए और आमदरफ्त में आसानी हो। सो हम पढ़ते हैं उसकी मजीद खिदमात के बारे में कि उसने मजीद जो थी अहम इकदामात किए थे अपनी हुकूमत में, वो क्या थे। शेर शाह सूरी की पिक्चर है ये। अफगान दौर शेर शाह सूरी और उसके जानशीन। जो शेर शाह सूरी की हुकूमत थी, जो उसका दौर था, वो 1540 से 1555 तक उसकी जो दौरे हुकूमत थी वो था। ये शेर शाह सूरी जो था वो सूरी खानदान का बानी था। शेर शाह सूरी का नाम, जो असल नाम था, वो फरीद खान था। 1472 ईस्वी में जनूबी पंजाब में ये पैदा हुआ था, और इसको अरबी और फारसी जुबान पर खास महारत थी। इसके अलावा वो बाबर की फौज का कमांडर बना था 1527 ईस्वी में। इसके बाद वो बहार की रियासत का डिप्टी गवर्नर बना था, और 1529 में वो बहार की रियासत का हुक्मरान बन गया था। इसने अपने आप को एक अहल हुक्मरान साबित किया, और बिल आखिर 1537 ईस्वी में इसने बंगाल पर भी कब्जा कर लिया और सूरी खानदान की हुकूमत की इसने बुनियाद रखी थी। इसी बुनियाद पर इसको सूरी खानदान का बानी कहा जाता है। जो शेरशाह सूरी का दौरे हुकूमत जो था, शेरशाह सूरी दूर अंदेश था, मामला फहम था और गहरी जहानत रखता था। बहुत इंटेलिजेंट था, दूर अंदेश था, और इसके अलावा जो मामलात थे उसको अच्छे से सोल्व करता था। वो एक काबिल हुक्मरान था। इसने 1540 से 1545 तक बड़े सगीर पाको हिंद पर हुकूमत की, और अवाम की बेहतरी के लिए इसने बहुत से अहम इकदामात किए। इंतजामी निज़ाम, जो उसने एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम बनाया था, जो निज़ाम बनाया था, वो कैसा था। शेरशाह सूरी एक हुनरमंद मुंतजिम था, एक बहुत काबिल इंतजाम बनाने वाला वो हुक्मरान था। उसने जो इंतजाम बनाया था वो बहुत अच्छा बनाया था। उसकी मदद के लिए बहुत से हुनरमंद वुज़रा भी मौजूद थे। इसने अपनी सल्तनत को 4 सूबों में तकसीम किया था। जो उसकी हुकूमत थी उसमें उसने 4 सूबे बनाए थे, और इन सूबों को मजीद जिलों में उसने डिवाइड किया था, और फिर जिलों को उसने छोटी इकाइयों में डिवाइड किया था। जैसे मुख्तलिफ इलाके बनाए थे उसने। हर जिला में 2 सदर अफसरान मुकर्रर किए थे। पहले उसने सूबे डिवाइड किए थे, 4 सूबे अपनी जो उसकी सल्तनत थी उसने उसको 4 सूबों में डिवाइड कर दिया था, और फिर हर सूबे में उसने जिले बनाए थे, और फिर हर जिले में उसने मुख्तलिफ इकाइयां बनाई थी, और हर जो जिला था उसमें उसने 2 सदर अफसरान मुकर्रर किए थे। मगर मरकजी इख्तियार जो था वो शेरशाह सूरी के हाथों में ही था। जो सरबरा था, जो सरदार था हुकूमत का, सल्तनत का, वो खुद शेरशाह सूरी ही था, और उसने
جو مختلف جو انتظامات تھے, جو مختلف احکامات تھے وہی جاری کرتا تھا. اس نے اپنے اختیارات کو عوام کی بہتری کے لیے استعمال کیا. مواصلات کا نظام بنایا تھا اس نے, جو کمیونیکیشن کا نظام تھا. اس کے علاوہ جو ذرائع آمد و رفت کا نظام تھا, نقل مکانی اور نقل و حمل کا جو نظام تھا وہ اس نے بنایا تھا. اور اس میں اس نے جو تھا وہ جی ٹی روڈ بنایا تھا جس کو گرینڈ ٹرنک روڈ کہتے ہیں. اور یہ روڈ جو تھا وہ سوبار گاؤں سے مشرقی بنگال تک تھا. کابل سے لے کر یہ بنگال تک اس نے اتنا لمبا روڈ بنایا تھا. اور اس سڑک کو بنانے کا مقصد جو تھا وہ مغلیہ دور کے 3 اہم دارالحکومت جو تھے, دہلی, لاہور اور آگرہ جو تھا, اس کو آپس میں ملانا تھا. اس کے علاوہ جو ایک سڑک تھی وہ سنار گاؤں سے ہزرو, جس کو ابھی جدید دور میں پنجاب کہا جاتا ہے, وہاں تک تھی. جو دوسری تھی وہ آگرہ سے برہان پور, اور تیسری جو تھی وہ آگرہ سے جو جودھ پور تھی وہاں تک تھی. اور جو چوتھی تھی وہ لاہور سے ملتان تک تھی. ٹوٹل جو اس میں جی ٹی روڈ میں سڑکیں تھی وہ 4 تھی, جو کہ پہلی جو تھی وہ سنار گاؤں سے پنجاب, دوسری آگرہ سے برہان پور, تیسری جو تھی وہ آگرہ سے جودھ پور, اور چوتھی جو تھی وہ لاہور سے ملتان تک تھی. جی ٹی روڈ کو ہندوستان میں ترقی کی علامت تصور کیا جاتا ہے کیونکہ اس نے آمد و رفت میں آسانی پیدا کی تھی, اور لوگوں کے جو سفارتی تعلقات تھے اور جو تجارتی تعلقات تھے اس میں آسانی آئی تھی, جس کی وجہ سے ہندوستان میں ترقی ہوئی تھی. یہ وہ روڈ ہے جو کابل سے بنگال تک, مشرقی بنگال تک یہ روڈ بنوائی تھی اس نے, جس کو جی ٹی روڈ کے نام سے جانا جاتا ہے. اقتصادی اصلاحات اس نے کیا کی تھی, جو اس نے اس وقت اکنامک سسٹم بنایا تھا وہ کیسا بنایا تھا. شیرشاہ سوری نے زمین اور مالیات کا نظام متعارف کروایا تھا, جو کہ تاریخ دانوں کے مطابق قرون وسطیٰ کے دور کا بہترین نظام تھا. اس نے پیداوار کی آمد پر 1/3 محصول لگایا تھا. جو بھی کسی کی بھی پیداوار ہوتی تھی, جتنی بھی پیداوار ہوتی تھی اس پہ 1/3 1/3 حصہ جو ہوتا تھا اس پیداوار کا, اس پہ اس نے ٹیکس منعقد کیا تھا. مگر محصول کی یہ مقدار غریب کسانوں کو معاف کی گئی تھی, اور کسانوں کی خصوصی مالی امداد بھی دی جاتی تھی. اس نے زر کی معیاری اکائی کا نظام بھی بنایا تھا, جو کسی بھی شخص کی جو پیداوار ہوتی تھی اس نے معیاری اکائی کا نظام بھی بنایا تھا, ایک معیار بنایا تھا اس نے. اور بڑی تعداد میں اس نے چاندی کے سکے بھی متعارف کروائے تھے, اور چاندی کے سکے کا آدھا 1/4 8واں حصہ اور 16واں حصہ بھی متعارف کروایا تھا. جو ایک معیار تھا زر کا وہ چاندی کا ایک سکہ تھا, لیکن اس کو اس نے ڈیوائیڈ کر کے اس کے حصے بھی بنائے تھے. جس طرح پہلے وقت میں 1 روپیہ جو تھا وہ ایک معیاری سکہ تھا, لیکن اس کے آگے سے ڈویژن تھی 54 اور 10 پیسے اور 20 پیسے. اسی طرح ہی اس نے بھی جو چاندی کا سکہ بنایا تھا اس کو ڈیوائیڈ کر کے اس کے مختلف حصے بھی متعارف کروائے تھے. یہ سکے چوکور شکل کے ہوتے تھے اور دائروی شکل کے ہوتے تھے. یہ وہ سکے ہیں جو اس دور میں اس نے متعارف کروائے تھے, جو کہ چاندی کے بنے ہوئے ہوتے تھے. تعلیمی اصلاحات اس نے کیا کی تھی, مسلمانوں میں تعلیم کو عام کرنے کے لیے اس نے مساجد میں معلمین کو بھرتی کیا تھا, جن کی ذمہ داری تھی کہ وہ جو اسٹوڈنٹس تھے اس وقت کے ان کو عربی اور فارسی زبان کی تعلیم دیتا تھا. اعلیٰ تعلیم کو فروغ دینے کے لیے اس نے مدرسے بھی قائم کروائے تھے. پیارے بچوں, آج ہم نے کیا پڑھا, شیرشاہ سوری شمالی ہندوستان میں سوری خاندان کا بانی تھا. شیرشاہ سوری نے انتظامی نظام, مواصلات کے نظام, اقتصادی اصلاحات اور تعلیمی خدمات میں اپنا اہم کردار ادا کیا تھا. تفصیلی سوال ہے, اس کا آپ نے جواب لکھنا ہے. شیرشاہ سوری کے متعارف کروائے گئے نظام مواصلات میں جو نظام مواصلات اس نے کیا تھا اس پر تفصیلی نوٹ لکھنا ہے, اور یہ آپ کا ہوم ورک ہے. اس کو آپ نے اپنی نوٹ بک پہ لکھنا ہے اور اپنے ٹیچرز کو چیک کروانا ہے. امید کرتی ہوں آپ کو آج کا سبق اچھے سے سمجھ آیا ہوگا. ملتے ہیں اگلے سبق میں, اپنا بہت خیال رکھیے گا. بہت شکریہ, اللہ حافظ.